گلگت بلتستان میں خاص کر معدے کے امراض زیادہ ہیں، ہارٹ کے ہیں، کینسر کے ہیں، یہ پورے پاکستان میں سب سے زیادہ گلگت میں ہوتا ہے۔ یہاں پہ غیر قانونی طور پر اوپن آئل یوز ہوتا ہے بیکریوں کے اندر، تو اس کی وجہ سے یہاں پہ ریشو ہارٹ کینسر معدے کے امراض زیادہ ہوتے ہیں اس اوپن آئل کے سمجھ